ٹی وی 11 کے اردو خبر نامے میں آپ تمام کا استقبال ہے۔ شہر حیدرآباد میں حلقے امبر پیٹ کے علاقے امبر پیٹ گورنمنٹ دواخانے کے بالکل روبرو وہاں کی بستی میں گلستہ 4 سے 6 مہینے سے پینے کے پانی میں ڈرینیج کا پانی مل کے آنے کی وجہ سے لوگ بیماری کا شکار ہوتے ہوئے زیر علاج کے لیے دواخانے کو شفٹ ہوتے جا رہے ہیں۔ وہاں کے مقامی لوگوں نے لگایا الزام، گلستہ 4-5-6 مہینے ہو چکے ہیں۔ اس معاملے میں کئی بار عہدیداروں کو کہنے کے باوجود اور مقامی ایم ایل اے کارپوریٹر کو کہنے کے باوجود بھی یہاں کے جو عہدیدار ہے نظر انداز کر رہے لوگوں کا الزام ہے۔ مقامی لوگوں نے کہا گلستہ 6 مہینے سے پینے کے پانی میں ڈرینیج کا پانی مل کے آنے کی وجہ سے وہ بیماریوں کے شکار کے علاوہ دیگر نئے عجیب و غریب بیماریاں آتے جا رہے ہیں۔ انہوں نے لگایا الزام، اس معاملے میں کئی بار بولنے کے باوجود بھی یہاں تک کہ ایم ایل اے کارپوریٹر بھی کہنے کے باوجود بھی وہاں کے عہدیدار چاہے وہ واٹر ورکس ڈپارٹمنٹ لاپرواہی سے کام کر رہا ہے مقامی لوگوں کا الزام ہے۔ ناظرین ہم آپ کو بتا دیں بلکہ شہر حیدرآباد میں امبر پیٹ علاقہ نہیں ایسے کئی ایریے جہاں پر پینے کی پانی میں ڈرینیج کا پانی مل کر آنے کی وجہ سے لوگ بیماریوں کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، مگر حیدرآباد میٹرو واٹر پولٹین کی جانب سے کوئی کاروائی نہیں ہو رہی ہے کیونکہ یہ لوگ ہر جگہ پر نظر انداز کر رہے ہیں مقامی لوگوں کا الزام ہے۔ حکومت کو چاہیے کم سے کم ابھی تو بھی جو حلقے امبر پیٹ کی عوام جو مسلسل 6 مہینے سے پینے کے پانی میں ڈرینیج کا پانی مل کر آنے کی وجہ سے پریشان ہے ان کو راحت کی سانس لے، انہیں محفوظ رکھے۔ بلکہ امبر پیٹ نہیں حیدرآباد میں کئی ایسے جگہ ہے جہاں پر پینے کی پانی میں ڈرینیج کا پانی مل کے آنے کی شکایت مسلسل دینے کے باوجود بھی واٹر ورکس کے عہدیدار لاپرواہی سے کام کر رہے ہیں۔ حیدرآباد کے عوام کا یہ الزام ہے، پر آج جو کچھ بھی ہے حکومت کم سے کم ابھی تو بھی حکومت کے علاوہ حیدرآباد میٹرو واٹر پولٹین کے عہدیداروں کو چاہیے اعلیٰ عہدیداروں کو چاہیے کہ وہ ہدایت دے اور فوری وہاں پر جو ڈرینیج کا پانی پینے کے پانی میں مل کے آ رہا ہے اس کی کارروائی کر کر اس کا کام مکمل جلد سے جلد کرے۔ آئیے دیکھتے ہیں ٹی وی 11 کی یہ خاص رپورٹ۔ ناظرین جو لوگ ہمارے اس ٹی وی 11 چینل کو یوٹیوب پر سبسکرائب نہیں کیے ہیں فوری یوٹیوب پر سبسکرائب کریے، لائک کریے، کامنٹ کریے، شیئر کرنا نہ بھولیے، ٹویٹر فیس بک انسٹاگرام پیج کو فالو کریے۔ డ్రైనేజ్ కలెక్షన్ కూడా అలాగే ఉన్నది.